میں ہوں سہیل خان، سٹی رپورٹر سمر ڈیجیٹل سے۔ اگر آپ 399 اسکوائر یارڈ کے رہائشی پلاٹ پر اپنا گھر بنانا چاہتے ہیں تو وہ کون سے 5 اسٹیپس ہیں جن کو فالو کر کے آپ سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی سے بلڈنگ پلان کی اپروول لے سکتے ہیں؟ اسٹیپ نمبر 1، سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی سے آپ کو اپنے پلاٹ کی فارورڈنگ لیٹر کی الیکٹرانک ویریفیکیشن کرانا ہوگی۔ اسٹیپ نمبر 2، ایس بی سی اے کی سنگل ونڈو فیسیلیٹیشن سینٹر سے آپ کو اپنے بلڈنگ پلان کی اور پلاٹ کے ڈاکومنٹس کو ویریفائی کرانا ہوگا۔ اسٹیپ نمبر 3، بینک چالان کی صورت میں اسکروٹنی فی کی پیمنٹ۔ اسٹیپ نمبر 4، سنگل ونڈو فیسیلیٹیشن سینٹر سے پلاٹ کے لے آؤٹ پلان کی ویریفیکیشن۔ اسٹیپ نمبر 5، ان تمام اسٹیپس کو پورا کرنے کے بعد فائنل اپروول کا مرحلہ آتا ہے جو کہ اسٹیپ نمبر 5 ہے۔ اسٹیپ نمبر 5 میں سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کی جانب سے آپ کو فائنل اپروول دے دی جاتی ہے، وہ اجازت نامی کی صورت میں کہ آپ اپنے پلاٹ پر اپنا مکان تعمیر کر سکتے ہیں۔ سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے ڈائریکٹر ریسرچ مشتاق سمرو کے مطابق سنگل ونڈو فیسیلٹی سے 15 دن کے اندر بلڈنگ پلان کی اپروول دی جا رہی ہے۔